سمجھتا نہیں مجھے, میں دل کے لیے آیا ہوں. ایک لاکھ لوں ادھر آ, دل کے لیے کیا بھرتی پیاری محالف. دل تمہیں کیا دل کا پتہ ہے, دل کے ساتھ ایسی بات ہوتی ہے ایسے. ایجنسیوں کی لوپڑی میدان میں, اور کوئی نہیں آئے گا, میں اکیلا. میں اکیلا.